بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اے اللہ اس قرآن پاک کے ختم کی برکت سے قرآن پاک کے ختم کی مجلس کے برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے ماں باپ کے بھائی بہنوں کے بیوی بچوں کے ساری امت کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ سب کو اپنی بخشش سے نواز دے یا اللہ آپ کے کلام پاک کی برکت سے سب کو اپنی بخشش سے نواز دے یا اللہ ان معصوم بچوں نے رات دن محنت کر کے آپ کے قرآن کو ان کے سینے میں اتارا ہے یا اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرما ان کے استادوں کی محنتوں کو قبول فرما یا اللہ شورا کی محنتوں کو قبول فرما مولا ان کے والدین کی محنتوں کو قبول فرما اور ان بچوں کو یا اللہ آپ نے اپنی نبی کی زبانی جو خوشخبری دی ہے جو وعدہ فرمایا ہے کہ یا حافظ ایسے آدمیوں کو سفارش کر کے جنت میں لے جائیں گے جس کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی یا اللہ ان کے ان شفاعت کا موقع نصیب فرمائیو اور ان کے شفاعت سے ہم سب کو جنت کا داخلہ نصیب فرمائیے یا اللہ ان کے شفاعت کے برکت سے پوری امت مرحومہ کو معاف فرما دیجئے یا اللہ اس ادارے کو ہر طرح سے ترقیہ سے نواز دیجئے یا اللہ فتنہ و فساد سے ان کو محفوظ فرمائیے یا اللہ جتنے جتنے عزائم ابھی خدمت کے اور دین کے اس تعلیم کی لائن سے آگے بڑھانے کے ہیں یا اللہ ان سب کے لیے اسباب مہیا فرمائیے اور ان سب میں کامیابی نصیب فرمائیے حاسدوں کے حسد سے حفاظت فرمائیے فتنہ پروروں کی فتنہ گری سے حفاظت فرمائیے لوگوں کی بد نظریوں سے حفاظت فرمائیے اور یا اللہ اب اپنی بارگاہ میں اس خدمت کو قبول فرمائیے یہاں سے جتنے بھی حفاظ آج تک نکلے ہیں مولا کریم ان کے سینے میں تا دم حیات اور موت کے بعد بھی اس قرآن کو قائم و دائم فرما اور جیسے آپ نے نبی نے فرمایا ہے کہ ارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا والآخرہ چڑھتا جا اور درجہ بڑھاتا جا ایسی ہم سب کو خوش نصیبی نصیب فرما یا اللہ ایسی ہم سب کو خوش نصیبی نصیب فرما پورے مجمع کی اس مجلس کی برکت سے مغفرت فرما دیجئے جو اپنے گھروں میں بیٹھ کر بھی اس مجلس کو سنتے ہیں قرآن پاک کو سنا اور یا اللہ اس مجلس میں شریک رہے ان سب کی مغفرت فرما دیجئے ان سب کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرمائیے یا اللہ آئندہ بھی جتنے مقاصد ہمارے ہیں حفظ کی لائن سے تجوید کی لائن سے عالمیت کی لائن سے ان سب میں بھرپور کامیابی نصیب فرما اپنے دست غیب سے ہماری مدد فرما اسباب مہیا فرما اور یا اللہ اس ملک میں خصوصاً اور ساری دنیا میں عموماً یہاں کے حفاظ اور یہاں کے علماء سے خدمت دین کی ان کو توفیق نصیب فرما اور یا اللہ اس دین کو چار دانگ عالم میں پھیلا دیجئے اس ملک کے رہنے والوں کو بھی یا اللہ ہدایت سے مالا مال فرمائیے اے کریم مولا جہاں جہاں مساجد مزار مدارس قائم ہو رہے ہیں ان سب کی نصرت و مدد فرمائیے یا اللہ اس ملک میں اسلام کا بول بالا فرمائیے اہلیہ نے متن کو بھی اسلام کی توفیق نصیب فرمائیے
اے اللہ سب کے لیے ہدایت کا راستہ عام فرما دیجئے۔ اے اللہ اس قرآن پاک کی برکت سے پوری دنیا میں امن و امان اور سلامتی نصیب فرمائیے۔ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ جو بے گناہ قید و بند میں و جیل میں ہیں، یا اللہ ان کے لیے جیل کی رہائی کا سبب بنا دیجئے۔ اس قرآن پاک کے وسیلے سے جو علماء بھی جہاں جہاں قید میں ہیں، یا اللہ ان سب کو قید کی رہائی نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ ظالموں کے دلوں کو یا اللہ نرم فرما دیجئے، ان کے عزائم کو پسپا فرما دیجئے۔ یا اللہ ان کے مقابلے میں آپ آ جائیں اور مسلمانوں کی مدد فرمائیے۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۃ الفعل میں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔